अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज सुबह से आप देख ही रहे होंगे कि जो खित्ते की सूरत हाल है इंतहाई कशीदा नज़र आ रही है। आज सुबह इजराइल की जानिब से ईरान पर हमले किए गए और कई जगहों पर ये हमले किए गए, जिसके नतीजे में पासदाराने इनकलाब के सरबरा, ईरानी मुसल्लह अफवाज के सरबरा समेत उनके 6 साइंसदान जो हैं वो शहीद हुए और दर्जनों अफराद इसमें, जिसमें ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं, वो भी शहीद हुए हैं। ज़ख्मियों की तादाद भी इंक्रीज़ हो रही है और यहाँ बस नहीं हुआ, बल्कि हम देख रहे हैं कि इवन अब से कुछ देर पहले भी एक और हमले की खबर आई है जो उन्होंने इजराइल ने इरानियन एयरबेस के ऊपर किया है। मुख्तलिफ शहरों के हवाले से खबरें पूरे दिन आती रहीं। पहले एक हमला करने के बाद जब ईरान ने इसके ऊपर रिएक्ट किया और कहा कि हम भरपूर इसका जवाब भी देंगे, उनके जो सुप्रीम कमांडर हैं उनकी जानिब से, सुप्रीम लीडर की जानिब से भी ये कहा गया कि इजराइल ने बहुत बड़ी गलती की है। शाम गए, हमने देखा कि ईरान में उनकी काबीना का इजलास भी हुआ, उनके सदर की जानिब से भी ये कहा गया कि ईरान इसका भरपूर जवाब भी देगा, उसकी देने की सकत भी रखता है। लेकिन इजराइल की जानिब से दोबारा ये हमलों का आगाज़ किया गया और मुख्तलिफ शहरों को जौहरी तनसीबात और जो अस्करी उनकी तनसीबात हैं उसको निशाना बनाया जा रहा है। जो इरानियन जर्नलिस्ट हैं और मुख्तलिफ सहाफ़ियों से जो हमारी बात हुई है वहाँ पर वो ये कहते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ मिलिट्री और जौहरी तनसीबात को नहीं बल्कि वो सिविलियन आबादी को भी निशाना बना रहे हैं। इजराइल की जानिब से ये वाज़े किया गया है कि वो ईरान के ऊपर हमला करता रहेगा, जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया कि मुआहदा जो है जब तक ईरान इसको तस्लीम नहीं करता या इस मुआहदे पर राज़ी नहीं होता तो फिर ईरान के लिए इंतहाई मुश्किल सूरत हाल पैदा होगी, जिसमें वो सफ़ाई हस्ती से भी मिट सकता है। अब जो खित्ते की सूरत हाल है वो इंतहाई कशीदा नज़र आ रही है। मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से इसकी मज़म्मत भी की गई, खुसूसन जो मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं, जो अरब ममालिक हैं, जिसमें सऊदी अरेबिया शामिल है, UAE शामिल है, कतर शामिल है, इन सब की जानिब से इस हमले की मज़म्मत की गई है। पाकिस्तान की जानिब से तो टोक टोक कहा गया है कि इजरायली जारियत जो है जो ईरान पर नज़र आई, इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने की, ना सिर्फ सदर ने की, बल्कि हमारे दोनों ऐवान की जानिब से करारदाद भी इसके ख़िलाफ़ मंजूर की गई है। चाइना की जानिब से भी कहा गया, रशिया की जानिब से भी कहा गया कि वो चाहते हैं कि इस सूरत हाल को मज़ीद कशीदा ना किया जाए और चाइना ने किरदार अदा करने की भी पेशकश की है। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से भी मज़म्मत की गई है और पूरी दुनिया में इस वक्त हम देख रहे हैं कि ये जो हमले किए जा रहे हैं इजराइल की जानिब से ऑन ईरान, इस पर तशवीश भी लाहक है, क्योंकि ये जो डिफरेंट एनालिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि ये सूरत हाल इंतहाई कशीदा भी हो सकती है और सिर्फ ईरान नहीं बल्कि पूरे खित्ते में तेज़ी से फैल सकती है। इजराइल ये कहता है कि ये जंग जारी रहेगी। अब से कुछ देर पहले हमने देखा कि एक वीडियो भी रिलीज़ की गई जिसमें दिखाया गया कि मुसाद की जानिब से, क्योंकि ये पहले भी आज सुबह से इजराइल की जानिब से कहा जा रहा था कि मुसाद ने, जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी है, उन्होंने ईरान में रहते हुए ज़मीनी तौर पर हमले किए और फिर उसकी वीडियो भी उन्होंने जारी की कि किस तरह से वो हमले कर रहे हैं। ईरान की जानिब से भी ड्रोन फायर किए गए हैं इजराइल पर और हमने देखा कि उनके जो मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स हैं उन्होंने वहाँ से जहाज़ भी हटाए और कहा कि कुछ देर तक ये सूरत हाल जो है वो कशीदा रहेगी। ईरान इजराइल जंग के हवाले से इन फोकस इस वक्त हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, उस आला सिफारती वफ्द के रुकन हैं, इस वक्त ब्रसल से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बेहद शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। एक ऐसे वक्त में जब आप जाकर पूरी दुनिया में भारत की इस खित्ते में और खुसूसन पाकिस्तान पर अग्रेशन और अमन को सबोटाज करने के हवाले से दुनिया को बता रहे हैं, वहीं एक और अग्रेसर इजराइल की सूरत में ईरान, जो कि हमारा ब्रादर मुल्क है, उसके हवाले से जिस तरह से वो अटैक्स आज सुबह से जारी हैं किया है। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि इस पूरी सिचुएशन को जो हमारा पूरा वफ्द है वो किस तरह से इसको भी शामिल गुफ्तगू कर रहा है और दुनिया इसको किस नज़र से देख रही है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। इस वक्त पाकिस्तान का जो अमन का पैगाम है उसमें गुज़िस्ता शब के वाक़यात के साथ और उसकी वजह से एक नई शिद्दत और अर्जेंसी आ गई है कि अगर बैनुल-अक़वामी दुनिया या यूरोपियन यूनियन जहाँ ब्रसल्स में मौजूद है सिर्फ तमाशाई बनकर नहीं रह सकते। ये एक बहुत ही मज़मूम वाक़या है जो रात को हुआ है और इसको भी जो है दुनिया को उसी नज़र से देखना है कि क्या इस किस्म की जो जंगें हैं या जंगी इक़दामात हैं, क्या दुनिया उनको अफोर्ड कर सकती है कि ये
हम सब के हाथ से निकल जाएं और आगे बढ़ें। अगरचे हिंदुस्तान पाकिस्तान के मामले में तो अर्जेंसी ज्यादा थी कि दोनों ताकतें जो हैं वो जौहरी हैं, लेकिन इसराइल भी एक जौहरी ताकत है। तो लिहाजा वहां भी अगर ये मामला ईरान की तरफ से इसका जवाब दिया जाता है जिस जारहियत का, और एक बड़ी जाती किस्म की जारहियत की है उन्होंने, ईरान के जो आला तरीन जो अस्करी ओहदेदार हैं उनके साइंसदान, उनको बराह रास्त टारगेट किया है। तो ये जो टारगेटिंग है, क्या अब दुनिया में तमाम ममालिक को अब खुली छुट्टी मिल गई है कि जिसको अपना दुश्मन समझते हैं उसके ऊपर वो इस तरह के हमले करें। तो यूरोपियन यूनियन में तो इस पे हमने बहुत शिद्दत से इस इशू को उठाया है कि क्या दुनिया में कोई रूल्स बेस्ड ऑर्डर, यानी कोई कवानीन पर मुश्तमिल कोई इंतजाम होगा या नहीं होगा। क्योंकि अगर इस किस्म का फ्री फॉर ऑल होता है, जिस तरह हमने पहले अभी पिछले महीने हिंदुस्तान के मामले में देखा और आज हम इसराइल के मामले में देख रहे हैं, और इसराइल तो अब पिछले, आपको मालूम है कि तकरीबन अब 1.5 साल से ज्यादा हो गया है कि किस तरह गजा के ऊपर जो है वो बड़ी इम्यूनिटी से कत्लेआम उसने किया है, जेनोसाइड किया है। तो यहाँ एक ये बहुत सवाल गहरा हो गया है कि क्या दुनिया में कोई भी रूल्स बेस्ड ऑर्डर होगा या नहीं होगा, या जिस किस्म अगर कोई जो भी जारे मुल्क है वो अपनी कर गुजरे और दुनिया सिवाय अफसोस के इजहार के कुछ ना कर सके। तो पाकिस्तान ने बतौर रियासत भी इसकी मजम्मत की है, और हम भी यहाँ एक बड़ी शिद्दत से इस सारे मामले को उठा रहे हैं कि अब यही वक्त है, बल्कि अर्जेंसी है कि जो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है उसको किसी तरह दोबारा से कायम किया जाए। ओके, खुर्रम दस्तगीर साहब, देखिए खित्ते में पाकिस्तान की इस वक्त पोजीशन जो है वो एक तरह से जो दिफाई पोजीशन है वो हमने दिखा दी भारत के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट हुई थी, लेकिन हमारा ब्रादर मुल्क है ईरान, और वही अमेरिका जिसने ये जंगबंदी कराई, जिसके कि हम सब शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं, अब उन्होंने भी वाज़े तौर पर इजराइल का साथ देने का भी कह दिया और ईरान के खिलाफ भी वो हैं। अब पाकिस्तान की पोजीशन इस वक्त किस हद तक नाजुक है, स्पेशली अगर मैं जिक्र करूं सिफारती महाज पर? जी देखिए, हमें यही ऐसे वक्तों पर ही जो असूल पर कारबंद रहना है वो काम आता है, कौमों के भी मुल्कों के भी। कि जो असूल की बात है वो यही है कि जो खुद मुख्तार ममालिक हैं उसके ऊपर हमला, उसकी खुद मुख्तारी के ऊपर जो एक ज़रब लगी है, हमें उसको डिफेंड करना है। यहाँ हमारी खुद मुख्तारी पर ज़रब लगी और हमने उसका जवाब दिया। अमेरिका ने इस सारे मामले में एक सालचे का किरदार किया, हम उसको सराहते हैं। लेकिन अगर एक ईरान जो खुद मुख्तार मुल्क है उसके ऊपर अपनी मर्जी से उन्होंने जो टारगेटिंग की है, तो हमें इसराइल की मजम्मत करनी है। अमेरिका का जो रोल है उसके अंदर वो एक हिमायती का है, लेकिन हमारा फोकस जो है वो इसराइल पर होना चाहिए कि हम उसकी खुलकर मजम्मत करें। लेकिन बाज़ एनालिस्ट भी ये कहते हैं जो इस खत्ते को भी बहुत अच्छी तरह से स्टडी कर रहे हैं कि सिवाय अमेरिका के इसराइल को कोई नहीं रोक सकता। आप क्या समझते हैं, खत्ते में जो बहुत अहम ममालिक हैं और बड़े रीजनल पावर्स में उनका शुमार अब होता है, जिसमें चाइना है, रशिया है, आप समझते हैं कि वो किसी किस्म का कोई किरदार अदा कर सकेंगे? जी, इस वक्त तो मुश्किल लगता है, क्योंकि जो किरदार अदा करने की जगह थी अक़वाम मुत्तहिदा, वहां तो सिक्योरिटी काउंसिल, जिसका इस वक्त पाकिस्तान रुकन भी है, वो तो मुकम्मल तौर पर डेड लॉक है वहां सिक्योरिटी काउंसिल में, और वहां कोई मामलात बिल्कुल आगे नहीं बढ़ रहे। अभी हमने चंद दिन पहले भी देखा, पिछले हफ्ते ही, कि गाजा पर जो है बड़ी एक अच्छी ह्यूमैनिटेरियन यानी इंसानी हमदर्दी की करारदाद आई थी, उसको भी अमेरिका ने वीटो किया। तो यहाँ तो फिर एक भैया वक्त हम ये देख रहे हैं कि रूस यूक्रेन और फिर इसराइल गाजा और अब इसराइल ईरान, तो या बहुत जल्द ये हो नहीं सकता कि ये मामला अब ज्यादा देर चले। बहुत जल्द जो दुनिया की तमाम ताकतें हैं वो चाहे यूनाइटेड नेशंस में बैठे, उनको बैठकर इसी सवाल पर सोचना होगा कि अगर जिस किस्म का लाइसेंस जो है वो इसराइल को मिला हुआ है कि वो अटैक करे, अगर वही लाइसेंस चाइना और रशिया ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया अपने दुश्मनों के खिलाफ, तो फिर दुनिया में तो फिर ये बात बड़ी अजीब सी लगती है। लेकिन बहरहाल इसको हमें जो मंतक है वो इसी तरफ जाती है कि एक वर्ल्ड वॉर होगी दुनिया में, और इसके बगैर जो है, इसीलिए बड़ा जरूरी है कि जो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है, यानी कवानीन पर
مبنی انتظام جو ہے اس کو کسی طرح ہمیں ریوائیو کرنا ہے، ورنہ تو حالات بڑے مخدوش ہو رہے ہیں۔ عرب ممالک نے بھی اس کو کنڈیم کیا ہے، قطر، سعودی عربیہ، یو اے ای۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کیونکہ یہ ہمارے دوست ممالک ہیں، انہوں نے بھی اپنا کردار ادا کیا کیونکہ پاکستان انیکویکل سپورٹ دے رہا ہے ایران کو، تو کیا پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ دوست ممالک کے ساتھ مل کر کے ایک ثالثی کا کردار ادا کرے، سچویشن کو ڈی ایسکلیٹ کرے؟ جی اگر تو ہمیں اس کی دعوت دی جاتی ہے تو ضرور کرنا چاہیے، لیکن آج خود ہٹ کر ہم نے یعنی کھڑے ہو کر کہنا کہ جی ہم ثالثی کروائیں گے، اس کی بڑی کم افادیت دیکھی گئی ہے۔ ابھی حالیہ جو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جو تناؤ تھا اس میں ہمارے ہمسائے ایران نے ایک کوشش کی، ہم اس کوشش کو سراہتے ہیں، لیکن اس کی افادیت محدود تھی اور صرف ایک ضرور جیسچر بہت اچھا تھا ان کی طرف سے۔ تو لہٰذا اگر اس پہ اگر کثیر الممالک کا کوئی ایسا کنسورشیم بنتا ہے جو یہ کام کرنا چاہتا ہے اور ثالثی کی طرف پیش رفت کرتا ہے تو پاکستان ضرور اس کا حصہ بنے گا۔ بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب فار بینگ ود اس آن دی شو۔ کہتے ہیں کہ برسلز میں اس واقعے کے بعد اور شدت سے ہم اپنا موقف پیش کر رہے ہیں کہ کتنا ضروری ہے کہ ایک رول بیسڈ آرڈر کے تحت تمام لوگوں کو ایکٹ کرنا چاہیے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ جس کو جو پسند نہ آئے اور جس کو دشمن سمجھے وہ یونیلیٹرل ڈیسیشن لیتے ہوئے کسی بھی ملک کی سالمیت اور خود مختاری کو اس طرح سے چیلنج کرے۔ یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے تہران سے صحافی اور ہمارے سابق سفیر آصف درانی صاحب۔ ویلکم بیک۔ اسرائیل اور ایران جنگ خطے کے لیے یعنی خطے کے امن کی صورتحال جو ہے وہ کس قدر کشیدہ ہے اور کس قدر خراب ہو سکتی ہے، کیا خطرات لاحق ہیں، اسی حوالے سے بات کریں گے۔ فارمر امبیسڈر آصف درانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، آپ ایران میں بھی سرو کر چکے ہیں، بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ آصف درانی صاحب، ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے تھے کہ بڑے کلوز ہیں وہ اس معاہدے سے ایران کے ساتھ اور وہ دوستانہ جو راستہ ہے اس کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں اور وہ اسی کی کوشش کریں گے۔ پھر یکا یک ایسا کیا ہو گیا کہ بات جو ہے وہ حملے تک آ گئی ہے؟ مطلب ایک تو ہوتا ہے کہ جی آپ نے کوئی ایسا نیوکلیئر ٹیسٹ کر دیا ہو، something that you must have done that instigated the entire thing۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کے نزدیک کیوں یہ حملے کیے گئے ہیں؟ دیکھیے، ایران کو کسی بھی طور پہ وہ نیوکلیر ٹیکنالوجی دینے کے حق میں نہیں ہے۔ امریکنز بھی اور اسرائیل قطعی نہیں چاہتا کہ ایران پیسفل پرپزز کے لیے بھی جو ہے وہ نیوکلیر ٹیکنالوجی کو ایکسیس کر سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا اگر آپ پیسفل پرپزز کے لیے بھی نیوکلیر ٹیکنالوجی لیتے ہیں انڈر JCPOA جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن، جو نیوکلیر ڈیل تھا 2015 میں سائن ہوا، جس میں امریکہ بھی سگنیٹری تھا، اوباما ایڈمنسٹریشن اس وقت تھی جی، اور اس میں ایران کو اجازت دی گئی کہ وہ 3.67% یورینیم انریچ کر سکتا ہے فار پیسفل پرپزز۔ لیکن ٹرمپ صاحب جب آئے ہیں تو انہوں نے اس معاہدے کو سراسر ریجیکٹ کر دیا۔ اس کی وجہ ایک یہ بھی تھی کہ اسرائیل شروع دن سے ہی اس کے خلاف تھا، سو مچ سو کہ بعض گلف اسٹیٹس انکلوڈنگ سعودی عربیہ اور یو اے ای جو ہے وہ بھی اس وقت اس کے خلاف تھے کہ یہ معاہدہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اس سے کیا ہوا؟ اس سے یہ کہ جب امریکہ نکل گیا اس سے اور انہوں نے اس وقت سے تھریٹ شروع کر دی اور ایران کے خلاف جو پابندیاں ہیں، اقتصادی پابندیاں، سینکشنز جو ہیں وہ انہوں نے اور سخت کر دی، تو اس سے پھر ایران کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ وہ یہ ایک میسج دے، تو لہٰذا ایران نے تقریباً 60% تک انریچمنٹ کر دیا۔ ویپن گریڈ آپ کو معلوم ہوگا وہ 90% پلس پہ آ کے وہ انریچڈ اگر ہو جاتا ہے یورینیم تو وہ ویپن گریڈ میں آ جاتا ہے۔ اس سٹیج پہ تو نہیں آئے، لیکن ایران نے بہرحال یہ اعلان کہا کہ ہم نے یہ 60% تک کر لیا ہے۔ تو یہ چیز اب امریکہ کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہے، اسرائیل کے لیے نہیں۔ اگرچہ اسرائیل نے جو اٹیک کیا ہے اس میں امریکہ یہ کلیم کر رہے ہیں
سیکرٹری آف اسٹیٹ روبیو نے کہا ہے کہ اس میں ہمارا دخل نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ امریکہ جیسی سپر پاور اس کو یہ اسرائیل کے جتنے انٹینشنز ہیں یا انہوں نے جس طرح سے جو اقدامات لیے وہ یقیناً ان کو پتہ تھا، اور اس لیے کوئی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ امریکہ لاعلم تھا اسرائیلی اٹیک کے سلسلے میں. صحیح. اسرائیل نے جو ایک بہت بڑا قدم اٹھایا ہے اور اس کے بڑے نیگیٹو اثرات ہو سکتے ہیں پورے خطے کے لیے، اس میں پاکستان بھی متاثر ہو سکتا ہے. آپ نے بالکل درست فرمایا کہ خطے کے لیے جو خطرات لاحق ہیں، I was just coming to that. لیکن اس سے قبل پہلے آپ نے کہا کہ امریکی صدر سیکرٹری مارکو روبیو نے یہ کہا کہ امریکہ نے اس کے اندر کوئی کردار ادا نہیں کیا، لیکن آج جو پورے دن ہوا ہے، یعنی صبح کے اٹیکس ہوئے، پھر شام گئے بھی اٹیکس ہو رہے ہیں، اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ معاہدہ ہر حال میں آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا. انہوں نے باقاعدہ ایک طرح سے، میں اگر یہ لفظ استعمال کروں تو غلط نہ ہوگا، کہ اٹس لائک اے تھریٹ، تنبیہ کی ہے انہوں نے کہ اگر ایران نے اس معاہدے کو ایکسیپٹ نہیں کیا تو اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا یا وہ مٹ سکتا ہے. سو یہ تو، اور وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اگر ایران نے کسی قسم کی جوابی کارروائی کی تو امریکہ اسرائیل کے ساتھ ہوگا. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اب تو بڑے کلیئر الفاظ کے اندر ایران کے لیے بتا دیا گیا ہے، یہاں سے اب خطے کے جو ممالک ہیں، کیونکہ خطے کے جو ممالک کے امن ہے یا اس پورے خطے کا جو امن ہے اس کو خطرات لاحق ہیں، وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اگرچہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، خطے کے ممالک تو ہمیشہ سے کردار ادا کر سکتے تھے. اس میں سب سے بڑا فورم جو تھا OIC ہے، لیکن وہ ایک طرح سے آپ سمجھیں پیرالیسس کا شکار ہے، اور وہ کچھ زیادہ سوائے ایک روٹین سٹیٹمنٹ ایشو کرنے کے مزید کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے. اور اس میں اسرائیل اسی وجہ سے اس کو بھی شے ملی، اور باقی جو طاقتیں ہیں ان کو بھی اسی طرح شے ملی کہ OIC جس مقصد کے لیے بنی تھی، شروع میں تو پیلسٹائن کی آزادی کے لیے تھی، لیکن پھر بعد میں کامن مسلم کازز ہے، اس میں کشمیر ڈسپیوٹ بھی آ گیا، باقی جو بھی مسلم دنیا میں جو مسائل درپیش ہیں یا جہاں پہ مسلم مائنورٹیز ہیں ان کے کازز کو وہ پروجیکٹ کرتے تھے، لیکن اس پہ صحیح طریقے سے عمل نہیں ہوا. ایک عمل ہوا تھا 74 میں جب آئل ایمبارگو لگایا گیا، تو یہ امریکی اور دوسرے جو ہے وہ ان کو جو ہے ایک شاک ملا، تو انہوں نے بات بھی مانی. اور اس میں یہ آپ دیکھیں گے کہ وہ اسرائیل جو ہے وہ اس کو شکست بھی ہوئی 73 کی ایجپشن وار میں. یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ہمارے متاسفانہ اسلامی دنیا میں وہ اتحاد نہیں ہے، اور اس کا جو فورم ہے وہ جس مقصد کے لیے بنا ہے وہ اپنا مقصد پورا کرنے میں ناکام رہا ہے. باوجود اس کے کہ آج آپ نے دیکھا کہ قطر ہو، UAE ہو، دیگر سعودی عربیہ ہو، سب نے مذمت کی ہے اسرائیل کی اس اٹیک کے اوپر. جی ہاں، بالکل ایسے ہی. تو ہم یہ سمجھے کہ وہ کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کریں گے، لیکن اگر اس خطے کے اندر جنگ رہے گی تو لپیٹ میں تو پورا مشرق وسطیٰ ہوگا. پھر بالکل ایسے ہی ہوگا، کیونکہ آج کے دور میں، اور اس میں خالی ایران ہی، اگر اسرائیل انیمی سمجھتا، خالی ایران ہی نہیں ہے، وہ باقی اسلامی دنیا کو بھی اسی نظر سے دیکھتے ہیں. آپ دیکھ لیں سیریا میں اب ان کی پسند کی حکومت ہے، لیکن وہ سلامی ٹیکٹکس کے تحت سیریا کے علاقوں کو مزید قبضہ کرتا جا رہا ہے اسرائیل، اور اس میں امریکہ کی جو ہے پوری انڈرسٹینڈنگ ہے. امریکہ جن کو پہلے ٹیررسٹ کہتا تھا، داعش یا ISIS کہہ لیں، اس کے لیڈر تھے، وہ آج سیریا کے لیڈر بنے ہوئے ہیں. تو اس لیے یہ ہے کہ یہ پالیٹکس میں جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں بالکل سامنے آ جاتی ہیں. تو یہ ہمیں اس معاملے میں کوئی زیادہ نہ خوشبین ہونا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں اس معاملے میں یہ جو بات کرتے ہیں جس میں اب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ فرما رہے تھے کہ وہ معاہدے کے قریب تھے ایران کے ساتھ، لیکن ساتھ ہی پھر انہوں نے فرمایا کہ وہ اب ہم مایوس ہو گئے ہیں. تو وہ بھی ان کے بیانات تبدیل ہوتے رہے ہیں، لیکن ایک چیز کانسٹنٹ ہے کہ وہ اسرائیل کے کانٹیکس میں وہ کوئی کمپرومائز امریکہ کی کوئی ایڈمنسٹریشن، کوئی پریزیڈنٹ جو ہے وہ کمپرومائز نہیں.
تو کرنی سے کرے گا, تیاری کی بات ہی نہیں, وہ سوچ بھی نہیں سکتے. تو پھر دورانی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آپ نے P5 کا ذکر کیا, جس معاہدے کا آپ نے ذکر کیا جو اوباما ایڈمنسٹریشن میں ہوا تھا اور اس وقت کے صدر اوباما نے کیا بھی تھا, اور اس کے بعد پھر صدر ٹرمپ نے اس معاہدے کو ختم کیا. سو اس میں اس P5 کے اندر چائنا بھی ہے, اور چائنا نے آج یہ کہا بھی کہ آف کورس وہ تشویشناک مطلب یہ جو پوری صورتحال ہے اس کو کلوزلی مانیٹر بھی کر رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم دے ہیو آفرڈ کہ وہ کوئی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. ڈو یو ریئلی تھنک, کیونکہ اس ریجن کے اندر کم از کم ہمارے معاملے میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ چائنا کا ایک بہت ہی اہم کردار رہا ہے, اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیے یہ ایز اے ہول ہوگا, اور اس میں ایران کو جو سپورٹ جو ملے گی تو اس میں یقیناً چائنا اور رشیا دو ایسے پرماننٹ ممبرز ہیں سیکورٹی کونسل کے کہ جن کی سپورٹ ان کو حاصل ہوگی. اس کا اظہار آج 2 دن پہلے انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی IAEA نے ایک قرارداد پاس کی, اس میں چائنا اور رشیا نے اپوز کیا تھا, اور امریکہ اور باقی جو یورپین کنٹریز ہیں انہوں نے سپورٹ کیا, پاکستان نے ایبسٹین کیا. تو اس لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چائنا اور رشیا وہ بہرحال ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سابق سفارتکار ہیں آصف درانی صاحب ہمارے ساتھ, اور حسام الدین مہاجری تہران سے صحافی. پاکستان کی سچویشن بینگ اے نیبر, ہمارے برادر ملک ہیں, ہم نے اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کی ہے, ہم اس میں مخمسے میں اس وقت بڑے مشکل میں ہیں, پھر اس کا مطلب یہ ہوا؟ نہیں بالکل نہیں ہے. ہم نے تو آپ نے فارن آفس کا اسٹیٹمنٹ دیکھیے, بڑا کلیئر ہے, جس میں کلیئرلی کنڈم کیا اسرائیل کے ایکشن کو, اور ایران کے حق کو جو ہے وہ ہم نے اجاگر کیا ہے کہ انڈر آرٹیکل 51 آف دا UN چارٹر ایران ہیز دا رائٹ ٹو پروٹیکٹ اٹس ساورنٹی. ہم نے ایران کی حکومت اور عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. اس کے بعد ہمارے جو پارلیمنٹ نے انہوں نے قرارداد پاس سرکار قرارداد پاس کی اور انیکویوکلی ایران کو سپورٹ کیا ہے. اس سے بڑھ کر آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ نہیں دورانی صاحب, آئی ڈنٹ مین دیٹ. آف کورس جہاں تک اسرائیل کا معاملہ ہے ہم نے ہمیشہ 2 ٹوک پالیسی ہمیشہ اپنائی ہے, آج بھی بڑا جسے کہتے ہیں نا ایک کلیئر کٹ میسج دیا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم واٹ آئی مینٹ واز کہ ابھی جو کچھ ہوا ہے پاک بھارت کے درمیان, اس میں امریکہ کا ایک کردار جنگ بندی کا جس کو ہم سراہتے بھی ہیں, ہمارے ایک ریلیشنز امریکہ کے ساتھ ہیں, اور ایک بار ہمیں دیکھا جاتا ہے کہ ہم ایک ایسے بلاک میں دیر از کائنڈ آف اے شفٹ ان دا فارن پالیسی جس میں ہم چائنا, رشیا, اینڈ وی آر ٹرائنگ ٹو ایکسپلور دیز آپشنز. چائنا کے ساتھ تو ہماری ظاہر ہے آل ویدر فرینڈشپ ہے. اس وقت کیا پاکستان کے لیے یہ مشکل ہوگا جب کہ امریکہ یہ کہہ چکا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اگینسٹ ایران؟ سو ہم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اس کو ڈی ایسکلیٹ کرنے میں؟ دیکھیے ڈی ایسکلیٹ تو یہ ایران اور اسرائیل وہ فیصلہ کریں گے, لیکن ہمارا سپورٹ ایران کے ساتھ ہے اس معاملے میں. اسرائیل کو ہم نے کنڈیم کیا ہے, اور اس کے بعد امریکہ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں, اب وہ ان کے تعلقات باقی دنیا سے ہیں, ہمارے بھی باقی دنیا سے تعلقات ہیں. ہمارا جو ہے چائنا جو ہے ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے. اب اگر امریکہ اور چائنا کی جو ہے آپس میں مخاصمت ہے, اس کے مطلب تو نہیں ہے کہ ہم نے امریکن کیمپ جوائن کرنا ہے, ایسا تو نہیں ہے. ہمارے اپنے, اور ہم نے آج کی بات ہی نہیں ہے, جب کولڈ وار پیک پہ تھی اس وقت سے ہمارے چائنا کے ساتھ جو ہے مضبوط تعلقات ہیں, جو وقت گزرنے کے ساتھ مضبوط تر ہوتے گئے. اور ابھی ریسنٹلی انڈیا میں کے ساتھ جو انڈیا نے جو ایگریشن کیا پاکستان کے خلاف, جس کا ہم نے جواب دیا, اس میں یقیناً ہمیں جو ہے جو آرمامنٹ چائنا کا تھا اس میں ہمارے لیے کافی مددگار ثابت ہوا. تو یہ کوآپریشن ہے جو پاکستان اور چائنا کے چل رہا ہے. اسی طرح یہ اسرائیل کے کانٹیکس میں جو ہے اسرائیل کو بہرحال یہ ایک سبق تو سکھانا ہوگا, کیونکہ ایران سے پہلے انہوں نے جو غزہ میں جو غدر مچایا ہوا ہے اور جس طرح کا جینوسائیڈ وہ کر رہے ہیں, وہ ساری دنیا ان پہ جو ہے کرٹیسائز کر رہی ہے, ان کو لعنت ملامت کر رہی ہے. بچے جو ہے آج بھی جو ہے, اب جبکہ اس وقت حماس کا تو نام و نشان بھی نہیں ہے, لیکن اب بھی وہ 50 اور 60 ڈیلی جو ہے غریب فلسطینیوں کو, بے بس پیلسٹینینز ہیں ان کو مار رہے ہیں. بچے جو ہے بھوکوں جو ہے مر رہے ہیں.
میل نیوٹریشن ان میں بڑھ رہا ہے. تو یہ ایک اسرائیل جو ہے وہ اپنے آپ کو اس طرح سے ایبزارب نہیں کر سکتا کہ وہ ایران کو جو ہے مورد الزام ٹھہرا کے اس پہ اس طرح سے حملہ، یا ایسا اگر حملہ کر لے اور اس کے پیچھے پشت پناہی بھی ہوتی رہے تو یہ اس طرح تو پھر جو ورلڈ آرڈر ہے وہ بالکل بکھر جائے گا. صحیح. درانی صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں حسام الدین مہاجری، تہران سے یہ صحافی ہیں، اور آج صبح جب اٹیک ہوا تھا اسرائیل کی جانب سے اور جو بلڈنگز کی تصاویر بھی آپ دیکھتے آئے ہیں اس کے حوالے سے بھی یہ ہمیں بتائیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. حسام بتائیے گا کہ اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے، کیونکہ آج صبح سے بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر اسرائیل نے ایران پر اٹیک کیا ہے، اس وقت ایران کی سچویشن کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام عرض آپ کی خدمت میں اور اپنے بھائیوں اور بہنوں کی خدمت میں بھی سلام عرض کرتا ہوں. پاکستان میں جو ہے اس وقت ہمیں سن رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ وہ جو خبریں ہیں پروپیگنڈا جو میڈیا میں اس کے برخلاف یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سی گھروں کو انہوں نے نشانہ بنایا ہے، بہت ہی ریزیڈینشل ایریاز کو انہوں نے نشانہ بنایا ہے. بہت بڑی تعداد میں بچے اور خواتین یہاں پہ جہاں بحق ہوئے ہیں، اور یہ دکھا سکتا ہے کہ کتنے یہ خبیث ہیں یہ صہیونی حکومت. پہلے بھی انہوں نے بارہا یہ اپنے جو مظالم ہے دنیا والوں کو دکھایا ہے، غزہ میں جو ان کی جینیسائڈ ہو رہی ہے. تو اس سے متعلق میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ ایرانی عوام اس وقت تمام تہران کے جو مرکزی اسکوائرز ہیں جیسے انقلاب اسکوائر یا آزادی اسکوائر، امام حسین اسکوائر، مختلف جگہوں پر اکٹھے ہوئے ہیں اور مظاہرے کر رہے ہیں اور حکومت سے درخواست کر رہے ہیں. ان کی گزارش یہ ہے کہ جلد از جلد کوئی جوابی کارروائی کی جائے اور منہ توڑ جواب دیا جائے صہیونی حکومت کے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں صرف اسلامی جمہوریہ کے حامی نہیں، بہت بڑی تعداد میں جو لوگ مخالف تھے وہ بھی اکٹھے ہوئے ہیں اور احساس حب و وطنی یہاں پہ اجاڑا ہوا ہے اور یہاں پہ سب متحد ہوئے ہیں. اور یہ ہم آپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ صہیونی حکومت اور ان کے جو ارباب ہیں، جو ان کے آغا ہیں، انہوں نے ایک بار پھر غلطی کی. انہوں نے مذاکرات کے میز پر تو ایران کے حریف نہیں بن سکے، سیاست کے میدان میں ایران کے حریف نہیں بن سکے، اور صہیونی حکومت کو غزہ میں جو شکست ہوئی ہے اس کو سائڈ لائن پہ رکھنے کے لیے انہوں نے یہ ایران کا ایٹمی ایشو اٹھایا اور ایران پر حملہ کیا تاکہ دنیا والوں کا جو دھیان ہے وہ غزہ میں جو نسل کشی ہے اس کی طرف سے ہٹ جائے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سابق سفارتکار ہیں آصف درانی صاحب ہمارے ساتھ، اور حسام الدین مہاجری تہران سے صحافی. جی حسام، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کیونکہ ایران کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ایک رسپانس ضرور دیا جائے گا، جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں ان کی جانب سے بھی، صدر کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ، اور پھر جو IR ہے اس کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری پروپورشنیٹ رسپانس ایٹ اے ٹائم اینڈ پلیس آف چوزنگ. سو میں یہ آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ جو خبریں اب تک سامنے آئی ہیں، آپ نے دیکھا کہ موساد نے کلیم کیا ہے، اس کی ایک ویڈیو بھی جاری ہوئی کہ ود ان ایران انہوں نے ایسے سسٹم نصب کیے کہ جس سے ان کو کسی قسم کا، یعنی اسرائیل کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچ سکے کہ جب ایران میزائل فائر کرتا ہے. یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی بریچ ہوا. جی بالکل، آج کے دنیا میں یہ، اور انشاءاللہ کچھ ہی گھنٹے بعد آپ یہ سیکیورٹی بریچ اور سیکیورٹی لیک کو اسرائیل میں بھی دیکھیں گے جہاں ایرانی میزائل داغے جائیں گے، اور وہ سوال بھی انشاءاللہ آپ وہاں سے کسی سے پوچھیں گے. جنگ میں یہ چیزیں ہوتی ہیں اور ہمارے خلاف 47 سال سے یہ مظالم جاری ہیں. آپ کو پتہ ہے ہمارے صدر کو انہوں نے مارا ہے، شہید رجائی کو، ہمارے وزیر اعظم کو، شہید باہنر کو انہوں نے شہید کیا ہے، شہید ڈاکٹر بہشتی جو تھے ہمارے جوڈیشری کے سربراہ ان کو شہید کیا. بہت بڑی تعداد میں ہمارے ممبران پارلیمنٹ کو مارا ہے. ہمارے عزیز ہر دل عزیز کمانڈر قاسم سلیمانی کو شہید کیا. لیکن مشن جاری ہے. اور یہ آپ نے فرمایا ایرانی حکومت، رہبر معظم کی بات تو اپنی جگہ، لیکن یہ مطالبہ ہے ایرانی عوام کا. ایرانی عوام
हुकूमत और सिपाही पासदारान और ईरानी फौज से मुतालबा कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द एक मुंह तोड़ जवाब दिया जाए, ताकि इसके बाद कभी भी उसकी हिम्मत ना हो इजराइल और अमेरिका की, क्योंकि ये इजराइल तो एक खुद अपने तौर पर तो ये कार्रवाई नहीं कर सकता, ये ताउन किया गया है अमेरिका के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम ताकतें दुनिया में एक साथ हैं, ईरान को काउंटर नहीं कर सकते हैं, ना मुज़ाकरात के में पे न जंग के मैदान में। अभी तो शुरू हुई है और इंशाल्लाह आपने देखा है कि पहले ट्रू प्रॉमिस 1 और ट्रू प्रॉमिस 2 को आप सब ने देखा है, आपने अपनी खबरों में चला है ये ईरानी मिसाइल कहाँ तक पहुंचे थे। अभी हमारे को एक खास इंफॉर्मेशन भी है और अभी इंटेलिजेंस जो लीक हुई है इसराइल की, तो हमें इस बार हम टारगेट करेंगे। और मैं आपको सिर्फ ये बताऊं कि ये जबरदस्ती हमसे ये चाहते हैं कि हम एटमी ताकत बन जाए, हालांकि हमारे जो रहबर मुअज़्ज़म इंक़िलाब इस्लामी के फतवा के बना पर हम एटम बम नहीं बनाना चाह रहे थे, लेकिन ये हमें मजबूर कर रहे हैं ताकि इनका ऐसा जवाब दिया जाए ताकि इनकी हिम्मत ना हो कि फिर कभी ऐसे इक़दाम करें। सही, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया हसामुद्दीन मुहाजिरी साहब प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए। दुरानी साहब, आपने सुना कि ईरान के जो अवाम है और जैसे हसाम कह रहे हैं कि देयर इज़ गोइंग टू बी अ रिस्पॉन्स और वो रिस्पॉन्स दुनिया देखेगी। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि जाहिर है कि आपने देखा कि सदर ट्रंप की जानिब से भी कहा गया कि दे मेक द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड वेपन्स जो इसराइल के पास हैं, इसराइल नोज हाउ टू यूज़ देम ऑल्सो, यहाँ तक उन्होंने अपने सोशल प्लेटफॉर्म पे कहा है। आप समझते हैं कि ईरान के पास ये सलाहियत मौजूद है कि वो मौसर जवाब दे सके? जी, ये तो अभी इसका हमें देखना है, क्योंकि इजराइल के पास भी जो है उसको काउंटर करने के लिए जो आयरन डोम है वो उन्होंने पिछले अपने जो ईरान के साथ मार्का हुआ था उसमें उन्होंने सक्सेसफुली यूज़ किया था। तो इसलिए ये अभी हमें देखना है कि ईरान की जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो कितने इफेक्टिव हैं और वो ईरान का जो आयरन डोम है उसमें कितने पेनिट्रेट कर सकते हैं, ये अभी हमने देखना है। लेकिन ईरान बहरहाल एक मजबूत मुल्क है और खत्े के ताकतवर ममालिक में शुमार होता है। इजराइल उनका 8वां हिस्सा भी नहीं, तो ये अपनी जगह एक हकीकत है। इसी तरह ईरान के पास जो वसाइल हैं, कुदरती वसाइल, ऑयल एंड गैस, वो इजराइल के पास वैसा नहीं है। और ईरान ने जो है मिलिट्री टेक्नोलॉजी में और R&D में उन्होंने तरक्की की है, काफ़ी मेहनत की है। तो अभी हमने ये उम्मीद है कि ईरान उसका जो है मौसर तरीके से जवाब दे पाएंगे। इस पूरे सिनेरियो में, क्योंकि ये तो नज़र आ रहा है कि अभी वो इजराइल तो कहता है कि ये चंद दिन जारी रहेगी और ईरान ने भी जाहिर है कि ये वाजे कर दिया है कि वो अपना जवाब ज़रूर देंगे। वो तो सुबह ही कह चुके हैं कि इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है जो कुछ उन्होंने ईरान के साथ किया है। इस खत्ते की, क्योंकि अमन के हवाले से आपने बात की, इस खत्ते में भारत भी है जो कि जाहिर है पाकिस्तान का एक हॉस्टाइल नेबर, उसको आप इस पूरे सिनेरियो में कहाँ देख रहे हैं? क्योंकि उनकी जानिब से जो बयान आया है वॉज शॉर्ट ऑफ कंडेमनेशन, इट वॉज जस्ट लाइक एस्केलेट नहीं होना चाहिए। देखिए, भारत जो है वो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस इजराइल के साथ है। उनका जो है बड़ा आपस में कोऑपरेशन चल रहा है मिलिट्री टेक्नोलॉजी के सिलसिले में। इजराइल ने उन्हें जो है ये ड्रोन्स भी दिए हैं, मिसाइल भी दिए हैं इंडिया को। तो इंडिया जो है इस मामले में ईरान के साथ वो जो है वो मेरे ख्याल में सिंसियर नहीं है और मुझे नहीं लगता कि इंडिया कोई रोल भी प्ले कर सकेंगे, क्योंकि इंडिया बहरहाल आपने देख लिया हमास के कॉन्टेक्स्ट में जो है वो इंडिया उनके साथ खड़ा हुआ था, इजराइल के साथ था। उसके जो इस वक्त इजराइल जो जेनोसाइड कर रहा है अगेंस्ट द पैलेस्टीनियन, इंडिया खामोश है और इंडिया की कोई आवाज़ नहीं। और वजह भी है वो सामने है कि इंडिया के अंदर एक जो RSS लेड डिस्पेंसेशन है वो उसका जो मतम नज़र ही वो नफरत की बुनियाद पे है
माइनॉरिटीज़ को सप्रेस करना है। तो इसलिए इंडिया इस मामले में ईरान पे हमले के मामले में उसके जो असल उनका झुकाव वो बहरहाल इजराइल की तरफ होगा। सही, बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ दुरानी साहब फॉर बीइंग ऑन द शो। अब तक के लिए इतना ही। जो सिचुएशन है इस वक्त, जैसा कि आसिफ दुरानी साहब ने भी कहा, वो इंतहाई कशीदा है ईरान और इजराइल के दरमियान, और ख़ित्ते में भी ज़ाहिर है कि जो अमन की सूरत हाल है वो बिगड़ती दिखाई दे रही है। दैट्स ऑल फॉर टुडे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।